हमारी कौम का सिरों पर पगड़ी हुई थी, आज वह पगड़ी कितने भी नहीं। हमारी कौम का बहुत सारा पिछला सारा बुजुर्गों का मुंह पर दाढ़ी हुई थी, कैसे सोना सजे था। नबी की सुन्नत, सिर पर पगड़ी, गिट्टा के ऊपर सुथुन, हाथ में डंडी। आज हमारी कौम के अंदर ना दाढ़ी ना पगड़ी ना गिट्टा के ऊपर सुथुन, कितने भी नहीं। चादर कितनो खुल्लो कपड़ो लाए थो, के सुनो वस्कट ला के कपड़ो चला था। अल्लाह की कसम ना मजमा में हूँ यकीन करूँ, अगर तुम आज पटका बद के दाढ़ी रख के खुल्लो कपड़ो ला के दा आओ मस्जिद के अंदर, फिर सारी मस्जिद पर नजर मारो, अल्लाह की कसम ना अजीब व गरीब कैफियत का असरात होगा। अगर तुम क्लीन शेव करके सिर नंगे और पैंट शर्ट ला के आए, तुम उसमें भी असर देखो, तुम इसमें भी असर देखो। उसमें एक अलग असर है, इसमें कोई असर नहीं। इसमें दूजो बार हल दूजो एक रूह। दीन को जो जज्बा होना चाहिए, जो जज्बो सहाबा मत हो कि हम सारा का सारा तैयार होना चाहिए। इमाम नहीं, इमाम की अदम मौजूदगी में हूँ जाए नमाज पढ़ा के खड़ कर नमाज पढ़ाऊँ। मकतब यही काम करेगा। मकतब थारा जनाजा की थारा जनाजा को इंतजाम करेगो। मकतब तुमना बांग पढ़ने वाला तैयार करके दिया गो। मकतब तुमना इमाम तैयार करके दिया गो। मकतब तुमना मकतब पढ़ाने वाला तैयार करके दिया गो। ये चीज मकतब थी, यही चीज, यही दीन की अहम बुनियादी। और कुछ स्कूल इस वक्त भी इस रियासत में ऐसा है, मगर वे भी दीनी फिक्र का जो लोग हैं उन्होंने वे कायम किया भी है। उन स्कूलों के बच कुरान की तालीम है, इस्लाम की तालीम है, उनमें पढ़े बच्चा। बाकी अक्सरियत स्कूलों की ऐसी है कि जिनमें कुरान की और इस्लामियात की कोई तालीम नहीं होना, जरूरत भी ना हो। और मुझा का बच्चा उन स्कूलों में पढ़े, वे कल ना जिस वक्त तैयार होएगा, वे के जहन लेके डेरा में आएंगे, ये खुद सोचना है ना। अल्लाह के मुतल्लिक उनको जहन के होगो, नबी के मुतल्लिक उनको जहन के होगो, फरिश्तों के मुतल्लिक उनको जहन के होगो, आखिरत के मुतल्लिक उनको जहन के होगो। अल्लाह की आसमानी किताब जो नबियों पर नाजिल हुई, कुरान पर न कुरान मुकद्दस किताब या नाजिल हुई, इसके मुतल्लिक उसको जहन न जाने आगे के होगो। और अल्लाह पाक ने मारे ना कितना एहसान कियो। दा अगर हम किसी अल्लाह बचावे किसी सिख का डेरा में होता, किसी हिंदू का डेरा में होता, किसी ईसाई का डेरा में होता, किसी यहूदी का डेरा में होता, मारो के हाल हो तो, मारी माँ को के हाल हो तो, मारा बाप को के हाल हो तो, हम किस नवियत में हमारी परवरिश होती पता नहीं के परनो पड़तो। लेकिन अल्लाह पाक को कितना बड़ो एहसान, कम से कम इतना युद्ध आवो तो हम कर सका। मेरी जीड़ी काटू माँ वह भी मुसलमान, मेरो बाप वो भी मुसलमान, मेरो दादो वो भी मुसलमान, मेरी दादी वह भी मुसलमान। आज हमारा कोई हाल यू हमारा डेरा में, ना पूत मने न थी मने, ना बड़ो मने न निको मने, कोई किसी की मन तो ही आज डेरा में अपने आप है। एक नहीं हूँ मुंह मोड़ी हुआ एक यो ही भाइयों बहनों को भी हाल है, यो ही आज बरादियों में रिश्तेदारों को भी हाल है। इसमें बहुत बड़ी कलेश है, बेदीनी का असरात हमारा खाना में। ना हम हमसाया का हुकूक को पतो, ना हम ना बहन भाइयों का हुकूक को पतो, ना हम ना दुआ जिया का हुकूक को पतो, ना बाप ना अपनी औलाद का हुकूक को पतो, ना औलाद ना अपनी माँ बाप का हुकूक को पतो। ये है ना मकतब इसे वास्ते है। इस वक्त भी जितना नौजवानों का निकाह होने लगा भी दा है इल्ला माशा अल्लाह, इस मकतब और इस मदारिस और इस तबलीग और इस उलमा की चलत फिरत की वजह से है वे ऐसा लोग भी हैं जरा आज ये इंतखाब करी जवान ना मैंने दीनदार लड़की ना निकाह होना चाहिए। वरना जब ये अक्सरियत ऐसी है कि MSc M.Ed B.Ed ठीक है, ये असरी उलूम इंत पढ़ते कोई बना कर तो नहीं कर, जरूर पढ़ो शौक ना पढ़ो, मगर ये भी तो सोच लो ना इसने कुरान भी कभी पढ़े है कि ना नहीं, अरे फिर इसने जिंदगी जाया की है। असल में चूंकि ये इतनी बड़ी मस्जिद, इस मस्जिद के अंदर तकरीबन इसके ना कितना चूल्हा है, तकरीबन 60 चूल्हो। एक डेरा में कितना आदमी होंगे, चलो 4 ही करें, चलो 3 ही करें, 3 × 60 कितना आदमी बनी है, तब कितना है मौजूद। अठे साते कितनी तादाद काट गई। मस्जिद थारी, मकतबी थारी बस्ती को, मेजबान बेचारा की तू आया यार, सोच उनकी गाल है ना। एक मिसाल को तौर पर कितनी मसले इस बेचारा इमाम ने कितनी मेहनत की होगी, मतलब इस वक्त इसको दिल के कहते हो, कितनी इस बेचारा ने थारा बच्चों पर मेहनत की। मैंने तकरीबन आज हो गया इसना 3-4 दिन 1 हफ्तों मुसलसल फूल मैंने इसकी मैं थारा के बजाय मैंने इसकी ज्यादा फिक्र।
تم یقین کریں گا میں نے بھی اس وقت وہ بھی ڈیرا کے بیچ میں نے بھی اس پہ ڈیرا بیچ کوئی نہیں تھا نکاح معصوم جاتا تھا ڈیرا بھی ڈیرے چھوڑ کے آئے ہو میرا ڈیرا کا جڑا اپنا وزیر داخلہ ہے وہ کسی سفر پر ہے اس وقت کسی سلسلہ مدور سری نگر گیا میں کیوں نہ ڈیرے جندرو کرو آخر میں اس کے نہ کوئی وعدہ کی ہو ٹھیک ہے جی قاری مشتاق صاحب کی تو آئے ہو لولاب کو ہے دوجو مثال تو دوجو امام دوجو قاری صاحب ہے تم دیکھو بھی تھارا اس علاقہ کے بیچے لولاب کرے کی تو آیا بھی بیچارہ ات کتنی وضاحت کے نہ انہوں نے گل زیادہ کیا اصل حکومت تو انہوں نے گل تم اپنی چالو رکھو میری ہو گئی لاسٹ پر گل دو ہوں زیادہ بول نہیں سکتا میری تھوڑی جسمانی کمزوری بھی ہے اور پرابلم بھی ہے مگر بہرحال اس کو تقاضو تو اس کو تقاضو دین کو تقاضو مکتب کو تقاضو قرآن کو تقاضو اسلام کو تقاضو مد نظر رکھے میں کیوں نہ چلو اپنی نجات واسطے اپنی مغفرت واسطے بہرحال اس مجلس میں شرکت کرا لہٰذا چلو چونکہ آج شاید یہ پہلی بار مکتب کو پروگرام ہے ہاں جی پہلی بار ہے ایسی پر مگر آئندہ واسطے یا انشاءاللہ یہ دیکھنی چاہیے نہ تم نے مثال طور پہ ساری بستی کو گشت کی ذمہ داری تھاری تھی یہ سارا جمع کر کے تم نہ آنا تھا بچہ تھا رہا ہے اس وقت اور بچوں کی تعداد کتنی ہے مکتب میں 70-80 بچوں تقریباً دیکھنا آخر جب تک نہ ہم ان لوگوں ان بچوں نے اہمیت دین کی تاں پیدا ہوگی جس وقت ہم ان کا نال سپورٹ کریں گا ہم ان کے اگے آئیں گا ہر معاملہ میں لہذا اس معاملہ کے بچ دیو ہی پتہ چلن ایتو پتہ چلن مطلب ہر بستی کی کارگزاری دینی اعتبار تے ایمان کا اعتبار تے اسلام کا اعتبار تے قرآن کا اعتبار تے کتنی ہے وہ اے یا ایس سامنے پوچھنا آئے لگی یعنی اس وقت دنیا کی ہر چیز کی فکر ہمارا ذہن میں ہے اور اس کی قدر ہے اور اس کی اہمیت ہے اس پر مال بھی خرچ جان بھی خرچ وقت بھی خرچ ان کا نکاح بھی بڑا بھی لیکن دین کا بارہ میں ہماری محنت کو عالم جو ہے اس کا مطلب ہے کہ اگے مثال اس وقت حال اگے چلتا چلتا جتنوں دور اگے چلے گو کہ پتہ نہیں آگاہ کا حالات کیسا ہوئیں گا اس وقت فلہذا کر کے پہلی فکر آئندہ یہ کرنی ہے کہ جس وقت بھی کوئی بھی دینی مجلس ہوئی اس میں کوشش ساری بستی کی یہ کرنی ہے کہ معاونت کرنی ہے بستی ساری نے فکر کے نال آنا ہے اور فکر کے نال اس کے بھی جس چیز کی ضرورت ہے جس چیز کی ضرورت ہے مال کی ضرورت مال لاؤ یہ سرما بس یہ سرمایہ آخرت میں کاری آئے گا جان کی ضرورت ہے کہ ہماری جان بھی حاضر ہے وقت کی ضرورت ہے ہماری وقت بھی بلکہ ممکن ہے تھارو اس وقت بیٹھنا تھارو ٹرنو تھارو پھرنو تھاری محنت کرنی بلکہ یہی تھاری آگا واسطے اللہ تعالیٰ کرے نجات کو ذریعہ بن جائے یا دنیا میں ہدایت کو ذریعہ بن جائے کرے انسان اپنی آخرت واسطے ہے نا وہ کیوں ہی نا اگلا مردانہ تو قبر نہ حساب ہے قبر میں چلنا ہی نہیں چلنا بلکہ اللہ نہ یہی رس بکار آ جائے یہی ہوتی یہی معمولی ادا اللہ نہ پسند آ جائے کچھ پتہ نہیں انسان نا کہ میرا کون عمل اللہ کی دربار میں قابل قبول ہے جو اللہ کی ذات نہ پتہ ہے کرنا تو عمل ہم نہ ہر کوئی ہے جو شریعت کو حکم ہے لیکن کسی بات ہم سمجھاں کہ وہ کوئی خاص اتنا بڑا عمل نہیں وہ عمل نکو مگر اللہ کسی بات نکاحی عمل پر کیا کر چھوڑے اس کی اللہ پاک اسی پر نجات کر چھوڑے لہٰذا آئندہ جس وقت بھی کوئی پروگرام ہو پہلی چیز یہ کرنی ہے کہ ساری بستی متوجہ کرنی ہے اس پروگرام کے بچ جتنا کر رہی کہ نہ آج کتنا نکلی ہو آج تمہاری بستی میں مکتب کو پروگرام ہے یا کوئی سیرت کو پروگرام ہے یا کوئی اصلاحی مجلس ہے یا فلانا عالم نانو ہے ہم ضرور مسجد میں آج سارا دین کی نسبت پر جمع اپنا کام کرنا ہے پہلا ہی مثال تم نے میرے خیال میں شاید ہفتہ پہلا تم نے اس پروگرام کا بارے میں پتہ تھا آج یو دن اور یو ٹائم جو پہلا اپنا ٹائم جو بالکل خالی کرنا تھا کہ نا آج میرا اس ٹائم پر کوئی کام نہیں اگر کرنا بھی ہے کوئی اہم کام وہ پہلا نبھاؤں آج میں دیگر کی نماز مسجد میں پڑھنا ہے مسجد کے بعد آج مکتب کا پروگرام ہے وہ تو ایک مکتب کا نام پر ایک دینی مجلس ہوں اس مجلس میں شرکت کروں پھر یہ برکت دے کر ہوں ڈیرے چلوں پھر دیکھو اللہ تعالیٰ ان مجلسوں کا برکات کس طریقہ نہ ڈیرا کے بچ کس طریقہ نہ بستی کے بچ کس طریقہ نہ انسان کی ذات کے بچ منتقل ہوئیں گا لیکن تاں جس وقت انسان انگائی تھی محنت کرنے واسطے ہمت کے نال اور انسان شوق کے نال اور جذبہ کے نال اور اخلاص کے نال جس وقت انسان تیار ہو گئے کیونکہ دین کی محنت ہم ہی نہ کرنی ہے اللہ نے یہ مذہب ہم ہی نہ دیتا ہے اور سب سے بڑی عظیم نعمت جو اللہ نے ہم نہ دیتی ہے وہ ایمان کی نعمت دیتی ہے کیونکہ اس نعمت کے برابر کائنات میں اور کوئی نعمت ہے دنیا میں ہزاروں کی تعداد بلکہ ہزاروں کے ارباں کی تعداد میں وہ بھی انسان ہیں دولت بھی ان کا کڑا ہے حسن بھی ماں ان کا کڑا ہے عہدہ بھی ان کا کڑا ہے دنیا کی ہر فیسلٹی ان کا کڑا ہے لیکن ایک چیز ان کو نہیں کہ ایمان کی دولت ہے وہ محروم ہے مگر اگرچہ ہمارے کڑا کچھ کاک بھی نہیں جتنا دیتا اس پر بھی اللہ کو شکر لیکن ایک بہت بڑی عظیم دولت اللہ پاک نے ہم نے دیتی ہے وہ ایمان کی دولت
تائی نبی علیہ السلام نے اپنا دور کے بچ صحابہ کی موجودگی میں صحابہ نے یہ گل کیو کہ مبارک تمنا میرا طرفو مبارک، اے اللہ کا نبی تو صحابہ نا کس چیز کی مبارک دے لگو؟ مبارک اس چیز کی ہے تم نے ہوں دیکھو، دیکھ کے پھر میرے پر ایمان آنی ہو، اللہ پر ایمان آنی ہو، لہذا میرا طرفو تمنا مبارک۔ صحابہ نے ایک دم، اور جنہوں نے نہیں دیکھو حدیث پاک میں نبی علیہ السلام نے کیوں 7 واری مبارک، 7 پھیری مبارک میرا طرفوں، میرا ان امتیاں نے جنہوں نے ہوں نہیں دیکھو مگر پھر بھی میرا پر ایمان آنی ہو۔ الحمدللہ اور ثم الحمدللہ، اس حدیث پاک کا مستحق ہم ضرور ہیں۔ ہم نے تو آپ لوگ نبی نہیں دیکھو نا، ہم نے تو اللہ بھی نہیں دیکھو، اور اللہ نے دنیا میں کوئی دیکھ بھی نہیں سکتا، آخرت میں تو سارا اللہ نہ دیکھیں گا۔ اس وقت مارو ایمان بالغیب اللہ پر بھی ہے اور ایمان بالغیب نبی پر بھی ہے۔ نبی کی زیارت واسطے چلے، حج کا سلسلہ میں، مدینہ کا سلسلہ میں، روضہ پاک پر زیارت کرے، سلام پیش کریں، لیکن ہو بہو نبی کی زیارت ہم نے تو نہیں کی، لیکن پھر بھی ہم نے مان لیو کہ نبی واقعی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو نبی ہے برحق، اس پر مارو ایمان ہے۔ اسی ایمان کی خوشخبری پر اللہ پاک نے، اللہ پاک کا نبی نے ہمیں 7 واری مبارکباد دی ہے۔ اس کے بعد اور کیا مبارکباد دی؟ کسی کی تھی، کسی کو جد، اگر